مردان کے عبدالولی خان یونیورسٹی میں طالب علم مشال خان کی ہلاکت کے واقعے کی تفتیش میں پیش رفت جاری ہے۔ پولیس نے بعض طلبہ کی گرفتاری کے لیے رات کو کریک ڈاؤن بھی کیا۔ خیبر پختونخوا پولیس کی جانب سے واقعے کے حوالے سے تفصیلی رپورٹ آج سپریم کورٹ کو پیش کرنے کا بھی امکان ہے۔ اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے 92 نیوز کے نمائندے فخر الدین سید ہولوگرام ٹیکنالوجی کے ذریعے ہمارے ساتھ پشاور سے لاہور اسٹوڈیوز موجود ہیں۔ فخر الدین سید، پیش رفت کیا ہو سکی اس کیس میں، اور اس میں سب سے اہم چیز جو ہے وہ فیک اکاؤنٹ ہے جو کہ مشال خان کا بنایا گیا تھا، اس تمام تر صورتحال میں ایف آئی اے کے سائبر کرائم ونگ نے کیا کوئی تفتیش شروع کی ہے؟ دیکھیں دانش، ایسا ہے کہ جو مردان کا واقعہ تھا مشال قتل کیس میں، اس میں جو ابھی تک تحقیقات ہیں اس میں روز بروز جو ہے وہ تفتیش ہو رہی ہے اور نئے حقائق جو ہیں وہ منظر عام پر آ رہے ہیں۔ اب تک جو افراد جو گرفتار کیے گئے تھے ویڈیوز کے ذریعے، اس کے بعد پھر کریک ڈاؤنز کیے گئے تھے اور گرفتار افراد سے جو تفتیش جاری تھی، تو اس میں پھر حیرت انگیز بیانات کیونکہ آئے جس میں کئی با اثر افراد شامل ہیں، یونیورسٹی انتظامیہ کے بھی، اسٹوڈنٹس کی جانب سے بھی، جس کے بعد پھر ایک ہنگامی اجلاس بھی ہوا تھا اور اس میں کہا گیا تھا کہ ان افراد پر اب کیسے ہاتھ ڈالا جائے گا، وہ کیونکہ با اثر افراد ہیں وہ، اور ان کے خلاف بھی کریک ڈاؤن جو ہیں وہ رات کو چھاپے بھی مارے گئے ہیں، لیکن وہ اپنی جگہوں سے رپورٹ ہو چکے ہیں، دوسری جگہ پہ منتقل ہو چکے ہیں۔ اس لیے یہاں پہ جو آئی جی پی خیبر پختونخوا ہیں صلاح الدین محسود، انہوں نے تمام صوبے کی پولیس کو بھی آگاہ کر دیا ہے اور پنجاب پولیس سے بھی ان کے رابطے ہوئے ہیں، اور ان کو بتایا یہ ہے کہ کئی افراد جو مردان سے ہیں ان کو اطلاعات ملی ہیں کہ وہ پنجاب اور دیگر علاقوں میں رپورٹ ہو چکے ہیں جو با اثر افراد ہیں، اور ان کو بھی گرفتار کرنے کے لیے، کیونکہ یہ بیانات گرفتار افراد سے حاصل کیے گئے ہیں جنہوں نے ان کو اکسایا تھا، اور وہ خود تو ویڈیو میں نہیں آئے لیکن اس کے بعد پھر واقعے کے بعد رپورٹ ہو گئے ہیں۔ دوسری جانب دانش، جو رپورٹ جتنی جو سپریم کورٹ کی جانب سے جو رپورٹ مانگی گئی تھی چیف جسٹس کی طرف سے 36 گھنٹے دیے گئے تھے، وہ رپورٹ بھی آج تیار کر لی جائے گی، امکان ہے کہ وہ ان کے حوالے کر دی جائے گی۔ دوسری طرف جوڈیشل انکوائری جو کمیشن جو تھی وہ بھی، اس کے بھی بتایا جا رہا ہے کہ آج وہ بھی تیار کر لی جائے گی اور اس کے حوالے سے بھی فیصلے کیے جائیں گے۔ اگر آپ دیکھیں تو کل کا ایک اہم اجلاس تھا جس میں جو اس کے مشال خان کی جو فیس بک آئی ڈی بتائی گئی ہے کہ جو اس کی ایک فیک آئی ڈی بنائی گئی تھی، اس کے حوالے سے اسلام وفاق سے رابطہ ہوا ہے، اور ان کو ایک تحریری خیبر پختونخوا پولیس نے ایک تحریری مرسلہ بھی جاری کیا ہے جس میں ان سے مدد مانگی گئی ہے۔ اس میں کے بعد پھر ایف آئی اے نے مختلف اینگلز پہ جائزہ لے رہی ہے، اس کے جو ڈیٹا ہے وہ اکٹھا کیا ہے فیس بک اکاؤنٹ سے، وہ چیزیں معلومات حاصل کر رہی کہ آیا اس آئی ڈی کو کون آپریٹ کر رہا ہے، اس کے پیچھے کون کون سے لوگ ہیں، اور وہ لنکس معلوم کر رہی ہے، تمام لنکس انہوں نے اکٹھے بھی کیے ہیں، لیکن بتایا جا رہا ہے کہ اس میں تھوڑے سے دن لگیں گے چونکہ ایف آئی اے جو ہے وہ اب کام کر رہا ہے، اس میں تھوڑا سے ان کو دنوں کی انہوں نے مہلت مانگی ہے۔ تب تمام یہ چیزیں جو ہیں آج وہ پیش کر دی جائیں گی، جبکہ دوسری طرف گرفتار افراد جو ہیں ان کو آج انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ سید، آپ ہمیں تفصیلاً اس تمام تر واقعے کے بارے میں بتا رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ ہولوگرام ٹیکنالوجی کے ذریعے ہمارے ساتھ موجود